हेलो एमी, हेलो। हेलो गालिब भाई, आवाज आ रही है? हाँ जी, आ रही है जी। क्या हाल है, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। फर्स्ट टाइम मैंने हिम्मत की है गालिब कमाल से बात करने की। चलें, मैं बहुत शुक्रिया। हाँ जी। जी। सुन तो मैं रही हूँ आपको तकरीबन और ये जो अभी कोई आपसे बात करने आए थे कि गांधी साहब यकीन नहीं करते, फलां यकीन नहीं करता कि कोई एक्स मुस्लिम हाँ होता हाँ। है। वो इसलिए यकीन नहीं करते कि उनकी दुकान बंद हो जाएगी। वो इस यकीन को भी यकीन नहीं, सोचना भी नहीं चाहते, तो वो यकीन कैसे करें? यकीन तो एक तीसरा स्टेप होता है ना, वो तो इसको इमेजिन अपने में भी नहीं लाना चाहते कि कोई एक्स मुस्लिम हो सकता है। तो एक्स मुस्लिम मैं हूँ, मैं सबूत दे रही हूँ। और इसमें गालिब कमाल का भी बड़ा हाथ है, उसको गामदी को बता दे, जो बंदा अभी इधर सुन रहा था, कि बंदे शायद आने वाले वक्त में कम एक्स होंगे। मैं देख रही हूँ कि अगर ये चीज चलती रही और इसमें अभी जितने भी लोग काम कर रहे हैं, उनमें सब में कहीं ना, सबका बहुत अच्छा काम है, लेकिन सब में कहीं ना कहीं एक आधी कमी है कि वो कुछ इस तरह से नहीं कर रहे कि मुसलमान औरत के लिए अट्रैक्शन पैदा करें। क्योंकि इस्लाम छोड़ना मुसलमान औरत के हक में जाता है, और इस्लाम ना छोड़ना मुसलमान मर्द के हक में जाता है। तो आप सारे ये लोगों आपने को, बड़ी सच्ची बात की है। बहुत इस मैं हम्म, आपसे आपके प्लेटफॉर्म पे बहुत दर्द दिल से अपील करूंगी, एक लेडी की हैसियत से, कि आप मेरा दर्द नहीं जान सकते। अभी मैंने कई बार वैसे गालिब आपके मुंह से ये सुना है कि जब मैंने क्रिश्चियनिटी छोड़ी तो मैं डिप्रेशन में चला गया, और ये वो, मैं रियली इस फेज से गुजरी हूँ। मैं इसकी गवाही कैसे दूं आपको, कि यकीन किस तरह से दिलाऊं, कि जो बंदा हकीकत में किसी गॉड पे बिलीव करता है ना, उसकी दुनिया हिल जाती है। उसकी दुनिया में एक जलजला आ जाता है, उसकी शख्सियत में एक जलजला आ जाता है। और ये दूसरों को तो शायद लगता है ना, कि बातों की हद तक, कि हाँ हाँ यार ये देखो जी, ये भाग गया, दीन छोड़ गया, बस गुमराह हो गया, तो बस अब ये जहन्नमी हो गया, तो फलां हो गया। लेकिन जो ये काम कर रहा होता है, ये वो जानता है कि उसके साथ हो क्या गया है। और अभी तक मैं इतनी स्ट्रांग बिलीवर थी कि मैं कहती हूँ कि मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरी जिंदगी जो है, मैं 40 से ऊपर हूँ, 43 ईयर्स मेरी एज है, और मैं यकीन नहीं कर सक रही कि मैंने अपनी पिछली जिंदगी में इतनी दुआएं मांगी हैं, और इतनी नमाजें पढ़ी हैं, और इतनी इबादत की है। और सबसे ज्यादा जो मैंने रिलेशन बनाया था, वो एक गॉड के साथ बनाया था। आपकी पूरी स्ट्रीम में मैं कब से आके ये बातें करना चाह रही थी, कि पूरा टाइम डिफरेंट लोग आए हैं, डिफरेंट टॉपिक, लेकिन मेन एंड पे वो एक ही चीज निकल रही है सबके पॉइंट से, कि ये बहुत मुश्किल काम है। जिस बंदे ने खुदा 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 किया होता है ना, रात दिन उठ के अपने हर काम में, नहीं ये नहीं करना, ये अल्लाह ताला नाराज हो जाएगा, खुदा को नाराज नहीं करना, ये नहीं करना। जो रियल में खुदा के बिलीवर हैं, एक वो लोग हैं जो कल्चरली बिलीव करते हैं, एक वो लोग हैं जो रियल में मजहब को हाँ, एग्जैक्टली मानते हैं। एग्जैक्टली ये बात है, और मैं रिलेट कर सकता हूँ आपसे, क्योंकि मैं खुद ऐसा था जी जो वाकई जी, और खुद मैं, समझता था कि खुदा में बड़ी पावर है और खुदा बड़ी पावर जिंदगी है, में बड़ी चीजें एग्जैक्टली। डिसाइड करता है। हाँ, और हम्म। इतनी आप फिर उस खुदा की उस हस्ती के लिए जब आप सेक्रीफाइसेस करते हैं अपनी लाइफ में, हर जगह पे मोरालिटी को सामने रखते हैं, और आप कहते हैं नहीं, मैंने जिंदगी ऐसे गुजारनी है, मुझे भाड़ में जाए सारी दुनिया भी मुझे छोड़ जाए, तो मैंने तो इसी सीधे रास्ते पे रहना है, क्योंकि ये सही रास्ता है। मैं, हालांकि जब आप बिलीवर होते हैं ना, तो आप ये सोच इस एस्पेक्ट से देख ही नहीं रहे होते कि मोरालिटी का मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन क्योंकि हम मजहबी घर में हो के मजहब को अप्लाई कर लेते हैं, वो छोटी एज से उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो ये सोचते ही नहीं कहीं भी कि मोरालिटी इज नॉट जस्ट रिलेट विद रिलीजन, वो एक अलग चैप्टर है। और मैं जितनी मैंने स्ट्रीम देखी है, आप तो एवोल्यूशन के बंदे हो, और इसके ऊपर आपका इतना काम है और इतना नॉलेज है आपका, तो मैंने तो जरूरत भी कभी नहीं की आपसे बात करने नहीं की। नहीं, आप जिस तरह से बात कर रही हैं, आप आती रहें। आप और पहले क्यों मेरी नहीं आई? बेटी मैं ने, तो आपसे ये गिला करूंगा कि आप आती रहें और आप हर नहीं बार नहीं, आया मेरी करें, कोई बेटी ना ने कोई उस बात दिन, ऐड किया करें।
मेरी बेटी ने मुझे थोड़ी हिम्मत दिलाई, उसने कहा कि नहीं, आपको जाना चाहिए, उसको आप बड़े पसंद आए। मैं वेस्ट में रहती हूँ, तो यहाँ हाँ के हाँ। बच्चे जो हैं वो लाइक नहीं करते नॉर्मली हमारी कौम के लोगों को। वो कहते हैं कि वो लॉजिक से बात नहीं करते। कि वो, मैंने आपकी बहुत तारीफ की उसको, तो बड़ा कायल किया कि नहीं, हमारी नेशन में लोग हैं, ये देखो ये देखो। तो वाह जी उसने वाह। भी थोड़ा आप बेटी को मेरी तरफ से बहुत प्यार दीजिएगा, ठीक है। हाँ जी। हाँ। तो उसको मैंने बड़ा 2-3 बार उसको करने की कोशिश, वो कहती थी नहीं मामा, आप मुझे नहीं कायल कर सकती, उनका इंटेलेक्चुअल लेवल नहीं है, रैशनल थिंकिंग नहीं है। मैंने उसको बड़ी मुश्किल से कहा, बच्चे इसको सुन तो लो 2 मिनट, सिर्फ मैं सिर्फ 2 मिनट कहती हूँ, इससे ज्यादा ना तुम्हें बंदा लॉजिकल लगा, तुम बंद कर देना ना। तो फिर उसने बड़ा मान के मेरी बात तो सुनी, फिर 2-3 चीजें निकाल के, ज्यादा टाइम नहीं इन्वेस्ट करती, लेकिन उसने फिर भी मेरा कहना माना बच्चे तो सुनी। देखें, आप जैसी माँ अगर सर पे है ना जो खुद रैशनल है, तो बेटी अभी पढ़ाई पे मैंने ध्यान वो दे मुझसे सबसे नहीं ज्यादा। नहीं मैंने हाँ मैं हाँ मेरे बच्चे मुझ रैशनल, मैंने हाँ। एक एक फायदा हुआ है कि मैं बड़ी पक्की मुसलमान थी, लेकिन मेरी एक वो जो मॉरल वाली वैल्यूज थी ना, वो मैं उन जिन पे मैं स्टैंड कर रही थी, वो मैंने अपनी मजहब में रह के भी नहीं छोड़ी थी, जिसकी वजह से मेरे बच्चे फ्री थिंकर थे। मैं जबरदस्त। मैं पाकिस्तान बहुत अरसा हुआ छोड़ चुकी हूँ, बहुत छोटी एज में छोड़ दिया था। तो इस वजह से मैं पाकिस्तान में, मुझे जो सबसे ज्यादा स्कूलिंग वहां से हुई हुई है, तो प्रॉब्लम इस चीज का होता था कि क्यों आप क्रिटिकल थिंकिंग नहीं कर सकते। मतलब मेरा मेन मसला ये था बचपन से पाकिस्तान के अंदर। तो मैं इस बिलीव पे थी कि जो मर्जी हो जाए ना, मैं वेस्ट में हूँ, ये लोग मजहब पे तनकीद करते हैं, डिस्क्रिमिनेशन होती है, सब कुछ होता है, लेकिन मैंने वो चीज नहीं छोड़नी जहां से लॉजिक शुरू होगी और जहां से आप फ्री, आपको आजादी होगी कि आप फ्री थिंकिंग रख सकते हैं। ये मेरी, मैंने अपनी एक जो बंदे की वैल्यूज होती है ना, ये मेरा अपना एडिशन था उन वैल्यूज के अंदर। तो वो बच्चे तो बड़ी देर पहले से ही जो है वो उस चीज को, जब जैसे जैसा बच्चा शऊर में जाता है, तो वो देखता है, जाहिर है कि स्कूलिंग बहुत अच्छी है और वो पढ़ते हैं बच्चे, तो फिलोसफी पढ़ी, बायोलॉजी पढ़ी और फिजिक्स में बहुत अच्छी थी, तो वो फिर सोचती थी, वो बहस होती थी मेरी उनसे। तो क्योंकि मैं बहुत खूबसूरत और बड़ा ही शुगर कोटेड इस्लाम फॉलो करती थी, क्योंकि मुझे तो पता ही नहीं था कि उसकी असल जो रियलिटीज हैं वो क्या हैं। जो एक आयत है उसका शानी नुज़ूल, उसकी हिस्ट्री, क्योंकि कुरान इतना डिस्टर्ब करता था सम टाइम कि समझ ही नहीं आती थी कि कुरान कह क्या रहा है। मतलब मैं इतनी कंफ्यूज हो जाना, सम टाइम आधा घंटा लेके बैठी हुई हूँ एक आयत को, उसका अगला पीछा पीछा सोच रही हूँ, समझ नहीं आ रहा, कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा कि इधर अल्लाह मियाँ क्या स्टोरी बता रहा है, पीछे क्या चल रहा है, आगे कुछ चल रहा है, दरमियान में कहाँ खड़ी हूँ। फिर बस बंदा वो अकीदत में कहता है ओके ठीक है, मुझे समझ नहीं आ रही, तो फिर मे बी मुझे ही नहीं आ रही, तो मैं इसको बंद करूँ, चलो आगे चलो ना। लेकिन जो एक मॉरल आपने अपना एक बनाया होता है कि करेक्टर को उस पे चलाना है, उस पे मैंने चलाया, अपने बच्चों को भी चलाया। तो बच्चे तो बहुत पहले ही, वो आई थिंक 8th क्लास में थी, तो उसने कहा कि उसके दो ही मेजर क्वेश्चन थे कि वाह इस्लाम में आधी गवाही औरत की, वाह आधी गवाही। तो अब मेरे पास उसका जवाब नहीं था, हालांकि मैंने काफी शुगर कोटेड बड़ा अच्छा इस्लाम फॉलो किया हुआ था, लेकिन मैंने कहा सॉरी बच्चा, मेरे पास तो इसका जवाब नहीं है, मैं क्यों झूठ बोलूं कि यानी इसका आपकी जवाब। बेटी ने आपके दिमाग को झंझोड़ दिया कि औरत की जी आधी गवाह क्यों है। हाँ हाँ, और उस टाइम उससे पहले पाकिस्तान में एक ड्रामा भी आया था, उसका नाम भी था आधी गवाही। तो मुझे वो भूल गया हुआ है ड्रामा, असल में मैंने थोड़ा देखा था, काफी साल पुराना, लेकिन मुझे याद नहीं है। लेकिन उसने मुझे सवाल किए कि मामा मैं ऐसे खुदा को कैसे मानूं जिसने मेरी डिस्क्रिमिनेशन कर दी एज ए ह्यूमन बीइंग, और मैं एक सोसाइटी के अंदर रोज डिबेट करती हूँ कि ऐसी सोसाइटी के अंदर कि हमारे इक्वल राइट्स होने चाहिए, तो मैं कैसे उस कतार में जाके खड़ी हो जाऊंगी कल को जहां मैंने इक्वल राइट्स की बात करनी है। तो मैं अगर ऐसे रिलीजन को फॉलो करूंगी जो मुझे डिस्क्रिमिनेट कर रहा है, और वो मुझे कह रहा है तुम्हारी गवाही, कल मैं किसी कोर्ट में बैठी हूँ मामा, मैंने किसी को जवाब देना हो, मेरे सामने दो औरतें आ जाए, मैं कहूँ कि एक बंदा आ जाए, मैं इस्लाम की बिलीवर हो कि बायस हो जाऊं कि नहीं, इसकी तो आधी गवाही है तो इसको मैं इतना ना नोटिस करूं, ये तो मैं सवाल ही पैदा नहीं होता।
تو یہ بھی وہ بچے کو میں نے اصل میں بچے کے سرشت میں جسٹس ڈالا ہوا تھا، خود ہی ڈالا ہوا تھا. تو وہ جسٹس پھر جب بڑا ہوا، پہلے چھوٹا بچہ تھا، وہ جسٹس بڑا ہوا تو وہ سامنے آ کے کھڑا ہو گیا اپنے ہی. تو اس نے تو پھر بیٹی سوال نے کیا. آپ میں سے کہا کہ مجھے آدھا جسٹس جو آپ نے دیا نا وہ نہیں چاہیے، ہاں مجھے ایگزیکٹلی اس نے پورا کہا کہ چاہیے. یہ آدھا جسٹس ہے اور میں اس کو قبول نہیں کرتی، میں ایز اے ہیومن بینگ. کیونکہ اس کی وجہ ہے نا، وہ کہتی ہے کہ میرا کلاس فیلو میرے جتنے مارکس لیتا ہے، ہاں میرے اے بالکل، گریڈز ہیں، تو میں کہتا اگر ہوں اس کے کہ اے گریڈز ہیں، اگر یہ اس کے اے بٹیا گریڈز ہیں کی تو طرح جی بٹیا نہیں نہیں کی اس طرح نے. ساری لڑکیاں سوچنی شروع کر دیں تو خطرہ، بات ہی ختم، اسلام اڑ جائے گا. میں وہی آپ سے اسی لیے میں نے آج ہمت کی کہ میں بات کروں غالب سے کسی طرح. وہ کہہ رہی تھی کہ آپ ان سے بات کرو ایک بار نا. تو اس نے مجھے کہا کہ جب میرا کلاس فیلو میرے جتنے اے گریڈ لیتا ہے، میرے ساتھ والی سیٹ پہ بیٹھتا ہے، میرے جتنے مارکس لیتا ہے، ہمارے ٹیچرز یہ کہتے ہیں کہ دونوں کا برین لیول ایک ہے، تو پھر کوئی گاڈ مجھے کیسے ڈسکریمنیٹ کر سکتا ہے کہ تمہاری آدھی گواہی، تمہارا آدھا حق. تم اس کو پھر دوسرا اس کو تھا کہ مسئلہ کہ کیوں شریعت جو ہے وہ کیوں عورت کو دیتی ہے آدھا حصہ اور مرد کو پورا. تو یہ تو بہت انجسٹس ہے، یہ تو میں کبھی قبول نہیں کر سکتی. جس دن خدا میں نے اسے کہنا کہ بچے ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ کیوں ہے، تو ہم ان دو چیزوں کو اگر چھوڑ دیں تو باقی تو ہم چلا سکتے ہیں. اس نے کہا نہیں ماما، آپ نے اپنا گاڈ رکھنا ہے، رکھو. جس دن میں گاڈ کے سامنے جاؤں گی نا، وہ گاڈ جسے آپ گاڈ کہہ رہی وہ میرے سامنے آئے گا، تو جو وہ آپ میرے نے گناہ بیٹی کو پکڑے گا، وہ میرے گناہ آپ نے پکڑے بیٹی گا. کو جی آپ نے بیٹی کو مسلم یا کرسچن اسکول میں تو نہیں ڈالا نا، آپ نے سیکولر ایجوکیشن دی، سیکولر ایجوکیشن دی کیونکہ میں اسی لیے وہ بیسیکلی بدل گئی، اسی لیے بدل جو گئی. اگر آپ ویسٹ میں رہ کے بھی جو اسلامی اسکولوں میں بچے ڈال دیتے ہیں، ان کے بچوں کا بیچاروں کا نہیں، نہیں، فیوچر تباہ ہو جاتا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی غالب بھائی. ہاں میں مسلمان گھر میں پیدا ہوں، بڑی اسٹرکٹ مسلم تھی، لیکن میری جو بیسک جو جسے کہتے ہیں نا آپ کی سسٹمیٹکلی جو میری انٹرنل جسے کہتے ہیں سیٹنگ جو تھی وہ سیکولر تھی. میں انٹرنلی ایک سیکولر پرسن ہوں اور میں سیکولرزم کو پسند کرتی ہوں. مجھے تو سوری ٹو سے پاکستان میں بچپن سے لے کے جو کرٹک ہوتی تھی نا، میں اپنی مدر کو کہتی تھی میں نے یہ کنٹری چھوڑ دینا ہے. میں بہت چھوٹی تھی تو میں کہتی تھی، وہ کہتی تھی کیوں؟ میں کہتی تھی اس لیے کہ یہاں پہ آپ کرٹک نہیں کر سکتے، آپ کوسچن نہیں کر سکتے، اور یہ چیز مجھے ڈسٹرب کرتی ہے. اور میرے دماغ میں بس یہی پھنسا ہوا تھا، میں اس کنٹری میں رہنے والا انسان نہیں ہوں، میں ان کے ساتھ سروائیو نہیں کر سکتی کیونکہ یہاں کوسچن کرنا منع ہے. یہ تھپڑ مارتے ہیں جب سوال کرو ٹیچروں سے، تم نے یہ کیوں پوچھا، وہ کیوں کہا، تمہیں تمیز نہیں ہے. ہر چیز کو تمیز میں رول کر دیتے ہیں. ایک رول رکھا ہوا ہے، جو بچہ سوال کرے اس کا سوال پسند نہیں ہے، اس کے اوپر تمیز کا رول چڑھایا، چلو بھی اس کو دفع کر دو، دروازے سے باہر نکال دو. تو یہ ڈسٹربنس تھی مجھے. تو میں نے اپنے بچوں کی پھر جب تربیت کی تو اس میں نے کہا آپ لوگ اوپن ہو، میرے سے ہر سوال کرو، جو کرٹک کرنی ہے مذہب میں ہوں ادھر، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کر سکتے ہو. تو میرے گھر کا ماحول میرے اپنی سوچ کی وجہ سے اسی طرح کا تھا. تو وہ پھر بچے جب بڑے ہوئے انہوں نے سوچا تو وہ اس نے کہا کہ ماما اب تو میں نے فلسفی میں پڑھ لی ہے، دیر از نو فری ول. فری ول نہیں ہے، جب ایکول رائٹس نہیں ہے، تو میں تو وہ اللہ میرے سامنے ابھی آ گئے نا، میں تو اس سے ابھی ڈسکشن کرتی ہوں. پہلے تو وہ جب مجھے مارے گا تو میں جاؤں گی، یہ تو پھر لمبی سٹوری ہے. وہ ابھی آئے، یہاں آئے، مجھے پہلے آ کے جواب دے ان باتوں کے کہ جب فری ول نہیں ہے تو تم یہ ڈرامہ کیا چلایا ہوا ہے تم نے نا، مجھے سمجھاؤ آ کے. سائنٹیفکلی وہ فلسفی پڑھتی تھی تو جو بھی کوسچن ہوتے تھے اس کی آ کے میرے ساتھ بحث ہونی ہر کہ آج یہ ٹاپک ہے تو اس ٹاپک کے پڑھایا گیا، اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی ہے. تو اس کی اتنی زیادہ وہ مائنڈ تھا، انوالومنٹ تھی کہ فلسفی کی ٹیچر پوری کا پورا جو اس کا پیریڈ ہوتا تھا وہ میری بیٹی چلاتی تھی. اور اتنا واہ واہ. مطلب تو اگر بچی اتنا کا اتنا زیادہ زبردست فلاسفیکل مائنڈ آیا تو وہ تو ساری باتیں سمجھ دے گی. فلاسفی جو ہے بیسیکلی ہاں انسان کا جی دماغ کھول کے رکھ دیتی ہے. کھول کے رکھ دیتی ہے. تو پوری کلاس وہ چلاتی تھی. وہ اس کی ٹیچر کہتی تھی تم میری کلاس میں نہ ہو تو میں تو کلاس چلا ہی نہیں سکتی. تو پھر اینڈ پہ تھوڑی اس کی مس کے ساتھ ہوگی، وہ اسے مارکس نہیں دے رہی تھی اس لیول کے جس بچے نے 3-4 سال آپ کی کلاس کو چلایا ہو. تو اس نے کہا کہ میرے مارکس، تو اس نے کہا کہ میں تمہیں اے گریڈ دے سکتی ہوں، اے پلس نہیں. اس نے کہا اچھا تو ٹھیک ہے. اس نے کیا شروع کیا، یہ تھوڑا سا فنی ہوگا، اس نے کلاس میں جانا چھوڑ دیا. تو جب اس کا پیریڈ اچھا ہوتا تھا یہ گھر میں بیٹھی ہوتی تھی، اس کو کالز آ رہی ہیں، میں نے اسے کہنا تم جاتی کیوں نہیں،
کہتی سبق نہیں سکھانا, جس کی میں نے 4 سال کلاس چلوائی ہوئی ہے وہ مجھے کہہ رہی ہے میں تمہیں پلس نہیں دوں گی, چلا لے میرے بغیر کلاس اپنی, چلا کے دکھائے نا. تو وہ ٹیچر جو تھی وہ فرینڈ سے کالنگ کروائے کہ وہ کہاں ہے, آ کیوں نہیں رہی. اس نے اس کو کوئی 2-3-4 پیریڈز ایسے گزرے جس میں اس نے ایبسنس کی, اور اس کو پھر اس نے وہ سمجھ آ گئی, ٹیچر نے اس کو بلا لیا کہ کیا مسئلہ ہے, تم کیوں نہیں آ رہی. تو اس نے کہا کہ تمہیں تو پتا ہونا چاہیے کہ میرا کیا مسئلہ ہے, اتنا ٹائم تو ہم اکٹھے تھے, تم میری ٹیچر, میں نے تمہاری کلاس چلائی, تم بیٹھی رہتی ہو آ کے, تو پوری جو تمہارا پیریڈ ہے میں رن کرتی ہوں. تو اس نے کہا کہ اچھا چاہتی کیا ہو. اس نے کہا میں چاہتی نہیں کیوں کہ میرا حق مجھے دو, جو میں نے کام کیا ہے, تمہاری کلاس ہی نہیں چلتی میرے بغیر. تو اس نے اس کو ایسے ڈیل کیا, اور کچھ لے اپنی لیا پھر. اس نے دیے, پھر اس نے پھر A+ گریڈ دے دیا. اس نے کہا اوکے میں ڈن ہوں, تمہارا رائٹ ہے, میں تمہیں دیتی ہوں. تو اس نے کہا یہ تمہیں پہلے سمجھ نہیں آئی تھی. تو یہ تو مجھے پہلے دیتی. آپ آتی رہیں, آپ سیٹرڈے کو ضرور آئیے گا, ٹھیک ہے. اور اب آپ کی پہچان مجھے ہو گئی ہے, تو آپ آئیں, آپ ضرور بات کریں, اور ہمیں فیمیل وہ وائسز کی مجھے کہہ ضرورت رہی ہے. تھی کہ اگر آپ کو ہاں غالب لے لیتا ہے, آنے دیتا ہے, اور آپ بات کر لیتی ہو, تو پھر ہم ہاں, ان سے بڑے سیریس ٹاپکس جو ہیں وہ بات کریں گے, جو فلسفیکل اچھا, ٹاپکس ہوں گے. بالکل بالکل, ضرور ضرور. میں چاہوں گا کہ میں بھی کچھ سیکھوں, تو ضرور آپ آئیں. آپ تو بیٹی کو بھی لے کے آئیں, ہماری بھی بیٹی ہے وہ, ضرور آپ لے ہاں کے آئیں, جی, بات کریں گے ہم, ٹھیک ہے. تو آپ سیٹرڈے کو ضرور آئیے گا, سیٹرڈے کو کریں گے بات. اب میں 5 گھنٹے سے اصل میں اوپر جا رہا ہوں, اسی ہاں لیے میں بس اب میں ایکسکیوز صبر دے رہا 3-4 تھا. دفعہ صبر میرا ختم ہوا, اور میں نے نکل گئی, پھر آئی, پھر نہیں, نکل اصل گئی. میں نا مجھے اگر ریئلائز ہوا ہوتا کہ خاتون ہے تو میں نے پہلے لے لینا تھا, کیونکہ خواتین کی ریپرزنٹیشن آج 0 تھی. تو آئی ایم تو سوری کہ مجھے آپ کو پہلے جب لے آپ لینا کہہ رہے چاہیے تھے تھا. نا کہ میں اکیلا ہاں, بیٹھا ہوں, میں اس وقت سے بیک سٹیج میں ہوں. اچھا, مگر کچھ لوگ ایسے تھے نا جو آپ سے پہلے کے تھے, تو آہستہ آہستہ باری آ رہی تھی. اگر مجھے ہاں, ریئلائز ہوتا ہے کہ آپ خاتون ہیں تو میں نے پہلے لے لینا تھا, کیونکہ اور کوئی دوسری بات میں ریپرزنٹیشن جسٹ نہیں تھی جلدی آپ آج. جلدی سے کر دیتی ہوں کہ یہ تو پھر اب میں سیٹرڈے کو لیڈیز والا ٹاپک کے حوالے سے بات کروں گی. آج جی کی جی جو آپ ضرور. کی پوری سٹریم ہوئی ہے اس حوالے سے, کہ یہ جو لوگ آ کے, وہ بچہ سا تھا, ینگ سا تھا, میرے لیے تو بچہ ہی ہے, وہ پاکستان کا لڑکا کوئی جو بات کر رہا تھا کہ اتنی بحث. غالب بھائی آپ ان سے کیوں سر کھپاتے ہیں, سیدھی سی بات ہے, پاکستان کے لیے آپ کو میں 3 لفظ دیتی ہوں, ایک سٹریم بنا کے ڈال دیں, جو آئے اسے کہیں یہ سٹریم ہے, یہ نمبر ہے, جاؤ جا کے دیکھ لو. ان کو بتا دیں اسلام اینڈ مورالٹی, اسلام اور ڈیموکریسی, اور اسلام اور شریعہ, بس ختم بات. یہ تین لفظوں کے نیچے آپ 3 سٹریمیں بنائیں, 2 بنائیں یا 1 بنائیں, تو اس کے بعد ان میں ان کو اپنی اسٹیٹ کی شکل, اپنے مذہب کی شکل, مورالٹی کی شکل, مورالٹی ہے کیا, ڈیموکریسی کیا ہے, اور ڈیموکریسی چلتی کیا ہے, اور وہ انڈر اسلام اس کی شکل کیا ہے, اور اسلام کے ہوتے ہوئے مورالٹی کتنی قائم ہو سکتی ہے, اور اسلام کے ہوتے ہوئے جو ہے وہ ڈیموکریسی کی کیا شکل بن سکتی ہے, اور اسلام کے ہوتے ہوئے جو شریعہ ہے وہ پھر آپ کو کیا دے سکتا ہے. پلیز تھوڑا سا یہ ایک کام کر دیں. میں نے بہت سٹریمیں دیکھی ہیں, تو آئی تھنک کہ جو ینگ لوگ ہیں, جو ینگ بچے ہیں, وہ کنفیوزڈ ہیں, وہ اپنے مدر فادر کے ریلیجن میں پھنسے ہوتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا مذہب بہت پیارا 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 پیارا. تو ظاہر ہے کہ سارے مسلم تو ٹیررسٹ نہیں ہیں آف کورس, اور بہت سے لوگ جس نہیں, نماز وہ تو ہم قرآن. کہتے بھی نہیں ہیں, وہ تو ہم ہاں کہتے بھی نہیں نہیں نہیں, وہ تو ہیں. سب کو پتہ ہے نا یہ تو لیکن پھر اس کی مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے اگلے بچے, اگر گھروں میں مائیں اتنا سوچنے والی نہیں ہے, یا اتنا ریشنل تھنکنگ سے لے کے چلانے والی نہیں ہے, وہ کانسیپٹ ان کو نہیں پتا, وہ بچے کنفیوز ہیں. آپ صرف اتنا سمجھ لیں کہ آپ ایک کنفیوز جنریشن کو بچا لیں گے, جسٹ. اس سے زیادہ میں پاکستانی ینگ جنریشن کی ہمدردی میں آئی تھنک کچھ نہیں کہہ سکتی. دا بیسٹ ورڈس ہے ہاں, کہ مگر آپ وہ آپ کو میں یہ بھی بتا دوں نا کہ ان لوگوں سے بحث کرنا کیوں ضروری ہوتا ہے, کہ یہ یاد رکھیں, ہم بحث ایک سے کر رہے ہیں, مگر وہ جی جی, ایسے بہت سو کا ریپرزینٹیٹیو ہے جو پیچھے بیٹھے سن رہے ہیں. لیکن تو اس اس نے سے کیا بحث لیا, کرنا. وہ آخر میں مسئلہ یہ ہوا کہ وہ چاہ رہا تھا کہ اس کو اس نے بات کی اس کی امریکہ سے ریلیٹ کر رہا تھا کہ خلافت. اب میں, آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے, میں اس کو صرف 2 منٹ میں بتا سکتی ہوں اس کو نا, وہ چلیں بچہ بتا دیں, ہوتا. پھر اس کے بعد ہم آگے چلیں ہاں, گے, اس کی اینڈ کریں گے بس. اس کی ایگزامپل میں نے اس کو صرف 2 منٹ لگانے تھے, اس بچے کو سمجھ آ جانی تھی. خلافت کی ایگزامپل اس وقت جماعت احمدیہ نے پیش کی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں وی آر دا ریئل اسلام اینڈ وی ہیو ریئل خلافت, اور ان کی لاسٹ جو ہے وہ ایک 2 ایئرس پہلے ایک آڈیو لیک ہوئی ہے جو ان کے فیملی میں ندا والی, ایک ندا والی.
निदा वाली, एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल। एग्जैक्टली। तो उसमें अब वो जो खलीफा है, जो खुद को खलीफातुल्लाह कहता है, उस बंदे की आप मोरालिटी चेक कर लें। वो अगर आपने सुनी है ऑडियो तो आई डोंट नो, मुझे नहीं पता सुनी है कि नहीं। सुनी है, मैंने सुनी सुनी है, है, हाँ, सुनी है, उसकी मगर मोरालिटी। देर हो गई है। आप अगर जी, अफाफ को जानती हैं तो अफाफ आती रहती है मेरे पास, अफाफ ने ही उस पे सारी बात की थी, मैंने एक नहीं, लेकिन स्ट्रीम में बड़ी डिटेल में गालिब, डिस्कस मैं किया आपको था। एक बात बताऊं, सॉरी, मैंने कोई बंदा अभी तक ऐसा नहीं देखा जिसने उसके ऊपर क्वेश्चन उठाए। मैं आपको नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन देती हूँ और चैलेंज करती हूँ पूरी दुनिया से लोगों को कि अंडर खिलाफत शरिया अगर है तो स्टेट भी कायम है। तो ये जो क्वेश्चन है, कौन सा खलीफा आएगा और वो इनको डिनाई करेगा? अगर इस खलीफा से वो चीज कवर नहीं हुई दुनिया में, अगले 2000 साल भी इस्लाम रहा तो खिलाफत जब भी आएगी, खिलाफत शरीयत जहां भी कायम होगी, यही शक्ल रहनी है उसकी। ये शक्ल दिखाने की एग्जैक्टली वही जरूरत है नहीं इस है। वक्त दुनिया को। वही मैं रहनी आपको है, वही क्वेश्चन रहनी भेज दूंगी, मेरे पास है। चले क्वेश्चन है। आप मैंने आइएगा, next time आप क्वेश्चन लेके आइएगा। मैंने इतने लोगों से वो क्वेश्चन पूछे हैं, लोग लाजवाब है, मेरे करीब से नहीं गुजरते अब। मतलब कि हम्म वो कहते हैं अब जाना ही नहीं इसके पास। लोग बात करना छोड़ गए हैं कि ये सवाल करेगी, हमने इसको जवाब नहीं दे सकना तो हम बात ही नहीं करते। भाई हद है, तुम्हारे पास अकल है, सोच लो कि एक चीज आई है और वो वेस्ट में बैठा हुआ है बंदा, और वो लड़की वेस्ट में बैठी हुई है, और वो बंदा क्वेश्चन मार्क कर रहा है और वो उसे फोर्स कर रहा है कि तुम नहीं जा सकती पुलिस के पास वरना हमारा जो सिस्टम है एक्शन लेगा। तुम्हारा सिस्टम क्या है, हाँ उसकी औकात क्या है? तुम्हारे सिस्टम की औकात क्या है? तुम एक सेकुलर स्टेट के अंदर बैठ के यूज कर रहे हो स्टेट को, और तुम अपने सिस्टम को ऊपर उसका उसका धमकी दे रहे हो उसको, एक लेडी को, और फिर कह रहे हो कि तुम्हारे पास गवाह नहीं है, 4 गवाह लेके आओ। ये है तुम्हारी इस्लामी सेंस। अभी एक और बंदा भी आपकी स्ट्रीम में आया हुआ था और वो बात कर रहा था कि इस्लाम की, वो पढ़ के सुना रहा था कि जो बुराई को हाथ से रोकना चाहिए। ये फिर बुराई कौन सी बुराई है जिसमें एक औरत का रेप हो रहा और वो 4 गवाह साथ लेके जाएगी? इनकी एग्जैक्टली, तो मतलब 4 इनकी गवाह, तालीम वो में भी कॉन्ट्राडिक्शन मतलब। है। इनकी तालीम में इतना कॉन्ट्राडिक्शन है, एक हदीस और एक आयत खुद ही इनकी शरिया के अगेंस्ट खड़ी है। इस चीज को इनको बताने की जरूरत है, जो यंग जनरेशन है। और आप दूसरी बात कह रहे थे, वेस्ट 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 के अंदर भी बहुत बुरा हाल है, मैं जानती हूँ। और वाकई वेस्ट के अंदर लोग कन्वर्ट हो रहे हैं और लोग कई कंफ्यूज होते हैं। मैं आपको ये दूसरी अपील कर रही हूँ, एक पाकिस्तानियों के लिए की थी। वाकई आप सारे लोग जितने काम कर रहे हो, वेस्ट को प्लीज ना समझो कि इनको जरूरत नहीं है। मेरा ख्याल है हर सोसाइटी में डैमेजेस है। इंसान जब डिप्रेस्ड होता है ना एक साइड से, तो वो समझता है ये साइड बुरी है, होगी है, चलो मैं दूसरी तरफ चला जाता हाँ, हूँ। दूसरी तरफ चला जाऊं। और डिप्रेशन एग्जैक्टली। आपको हमेशा गलत डिसीजन लेने की तरफ लेके जाती है, हर बंदे को। हम भी तो एनिमल ही हैं, हम कोई कोई बड़ी परफेक्ट वो मखलूक तो नहीं बन के, और ना ये भी हमने बनना है कभी, आई थिंक सो। तो मसाइल तो हमारे साथ हैं और रहने हैं। एवोल्यूशन से हम यहाँ तक जरूर आ गए हैं, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं हम परफेक्ट हो गए। और डिप्रेशन वो एक ऐसी चीज है, एक ऐसा ठबू है जो अभी वेस्ट में भी क्लियर नहीं है। वेस्ट भी अभी इस चीज को कबूल नहीं कर रहा कि एक बंदा अगर रॉन्ग डिसीजन ले रहा है, अब जाके जो लॉ साइड है उन्होंने इन चीजों को लेना शुरू किया है कि अगर एक बंदे ने एक क्राइम किया तो उसके पीछे कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, हम बंदे को उस साइड से भी देखें। अब वो चीजें आनी शुरू हुई हैं वेस्ट में, लेकिन एक आम बंदे के लिए, एक आम पर्सन के लिए अभी भी बड़ी मुश्किलात है कि वो खुद को ये नहीं कह सकता मुझे डिप्रेशन है या मुझे फलाना। यहाँ भी एक ठबू है कि आप खुद को जाके नहीं कह सकते कि मुझे तो मेरे तो ये हालात है, मुझे तो डिप्रेशन है। नहीं, आपको इतनी जल्दी ना सीरियस लिया जाता है, ना आपको मेडिकल हेल्प इतनी जल्दी मिलती है। जो वेज बने हुए हैं मेडिकल हेल्प के, वो इतनी जल्दी आपको नहीं लेते कि आप जाके कह दें तो फटाफट चुटकी बजी और आपको सीरियस ले लिया गया। नो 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 नो। तो ये बहुत अहम टॉपिक्स हैं, क्योंकि आपका तो चैनल भी एजुकेटेड भी करते हैं, आप लोगों को मजहब भी बताते हैं, दूसरी चीजें भी बताते हैं। तो आई थिंक आपका काम आपकी इस जिंदगी में नहीं खत्म होने वाला। आपका नहीं, वो तो काम सारी बात है, मैं समझता हूँ कि ये काम नहीं खत्म होने वाला, और डिप्रेशन के नहीं होने हवाले से मैं वाला, बड़ी बार बात करता क्योंकि हूँ। उसकी और वजह मैं है कि खुद डिप्रेशन आपका से। आपकी अप्रोच दुनिया के बहुत बड़े खित्ते में है। पूरा हिंदुस्तान है, पाकिस्तान है, बल्कि और भी जो लोग ये लैंग्वेज समझते हैं, फिर वेस्ट में जो इतना बड़ा तबका आके बैठा हुआ है इन्हीं सारी कंट्रीज का, वो भी आपको देखते हैं। तो फिर आपका इंग्लिश चैनल भी है, क्योंकि वेस्ट इंग्लिश में अभी। चैनल को ऊपर मैंने आजकल तवज्जो छोड़ी है, बट उसको मैं शुरू करूंगा लेकिन अब मैं ये माह आपसे कहूंगी इसी टाइम। गालिब कि आप प्लीज
ہر چیز کو، چاہے وہ مذہب سے ریلیٹڈ ہے یا ایوولوشن سے یا کسی بھی سائنٹیفک ٹاپک سے، آپ اس کو انگلش میں نہ چھوڑیں، پلیز نہ چھوڑیں، کیونکہ بہت کم لوگ ہیں جن کا اس طرف کام ہے، بہت کم لوگ ہیں، ویسٹ میں بھی نہیں ہے اتنے زیادہ لوگ، بہت کم لوگ ہیں، بہت کم پروفیسر ٹائپ لوگ ہیں جو اپنی یونیورسٹیز کے لیکچر وغیرہ اپلوڈ کر دیتے ہیں، تو وہ یا ان کے اگر کوئی سیمینارز ہو رہے ہیں تو وہ پھر ان کو دکھا دیتے ہیں، تو وہ بھی ایک کوئی بڑا بندہ میرے جیسا بڑا کسی خاص ٹاپک پہ ریسرچ کر رہی ہوتی ہوں اگر سم ٹائم میں، تو مجھے مل جاتا ہے، لیکن ایک عام بندے کو وہ چیز نہیں نظر آتی اتنی جلدی. تو لیکن جو جس طرح سے اگر آپ سوسائٹی کے ایشوز سے ریلیٹ چیزیں ڈالتے ہیں، یا آپ کے پلیٹ فارم سے چیزیں زیادہ جلدی جائیں گی، کیونکہ آپ کو جو دیکھنے والے لوگ ہیں وہ ایشیا میں بھی ہیں، یورپ میں بھی ہیں، امریکہ میں بھی ہیں، آسٹریلیا میں بھی ہیں، سارے کانٹیننٹ میں بیٹھے ہیں، تو وہاں سے آپ کی جو آگے جانے کے جو راستے ہیں وہ کافی کھلے ہوئے ہیں. تو میں چاہتی ہوں کہ آپ اپنے جو سٹینڈرڈ ہیں ان کو ٹھیک ہے آپ بحث کریں لوگوں سے، لیکن صرف جو ہٹ کرنے کا جو اگلی جنریشنز ہیں، یہ اتنے بیچارے لوگ ہیں، سیریسلی مجھے ترس آتا ہے ان لوگوں پہ، ان بچوں پہ، یہ اتنی کنفیوزڈ ہیں، اتنے کنفیوزڈ ہیں، کبھی عمران خان کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، کبھی اس کے ان کو لوگوں کے جو تضادات ہیں وہ نظر ہی نہیں آتے، کیونکہ انہیں سکھایا ہی نہیں گیا کہ کسی کے اندر تضاد چیک کرنے کا پیمانہ کیا ہے، رولز کیا ہیں، آپ نے کسی کو چیک ایگزیکٹلی، کرنا ہے یہ بات آپ تو کی بالکل ٹھیک ہے. منافقت ان جو کو ہے یہ نا، چیز، ہاں جی، یہ چیز غالب آپ بھی پاکستان اسکول میں گئے ہو تو آپ اچھی طرح سے اس چیز کو سمجھتے ہو کہ پاکستان میں پڑھنے والا اسٹوڈنٹ، اس کے پاس پیمانہ ہی نہیں ہے کسی بندے کو جج کرنے کا، کوئی پیمانہ نہیں ہے. اگر ہے تو آپ بتا سکتے ہو، وہ وہاں یونیورسٹی میں ڈگریاں لینے والوں نے کمپیوٹر سائنس کی ڈگریاں لی ہیں، ویسٹ میں بیٹھے ہیں، بڑی بڑی کمپنیوں میں جابس کر رہے ہیں، لیکن جب آپ خود کو بڑا ریشنل کہتے ہیں، میں سیریسلی کسی کی انسلٹ نہیں کرنا چاہتی، لیکن میں نے بہت سارے لوگ دیکھے ہیں جو ایجوکیٹڈ ڈگری کی حد تک تو ہیں، لیکن ان کو کسی بندے کو جج کرنا نہیں آتا، نہیں آتا. مجھے انڈیا کا بہت زیادہ نہیں پتا، میں ان کے اوپر بات نہیں کر رہی، میں جسٹ صرف پاکستان کی بات کر رہی ہوں، پاکستانیوں کی بات کر چلیں. رہی ہوں. ہاں جی، ان لوگوں کی میں چلیں بات ٹھیک نہیں ہے، کر رہی. پھر ہم اینڈ کریں گے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اور آپ آئیے گا تھینک یو سیٹرڈے لینے کو کے لیے. ضرور، آپ سے بات کریں گے. آج ٹائم کی قلت ہے تو اب 5 گھنٹے سے اوپر میں چلا گیا ہوں، میں اینڈ کروں اس کو. ٹھیک ہے، تو آپ کا بہت شکریہ. ٹھیک ہے، آتی نہیں رہیں نہیں، آپ. آپ اور کا شکریہ، ہاں، آپ نے مجھے تھوڑا حوصلہ دے دیا کہ میں بات کر چلیں. سکتی ہوں، میں ڈر نہیں رہی نہیں، تھی آپ تو کر مجھے تو سکتی ہیں، آپ تو بہت زبردست بات کر رہی ہیں، تو ضرور آئیں. ٹھیک ہے، ہماری ٹھیک ہے. طرف ویسے بھی خواتین کی قلت رہتی ہے، اور یہ میں تو بالکل چاہتا بات ہوں کہ صحیح زیادہ. ہے، ہاں یہ بالکل صحیح بات ہاں ہے، یہ بہت ضروری بھی ہے. دنیا کی ہاں 60% سے اباب آبادی لیڈیز کی ہے، اور وہ آ نہیں رہی آپ کی طرف، نہیں، ایسے تو آپ نہ آنا کہیں. چاہیے. آپ کو پتا ہے اس ٹائم عورتوں کی آبادی دنیا میں 48% ہے، مردوں کی 52% ہے. کیوں؟ ہوں، فیمیل فیٹیسائڈ کی وجہ سے. اچھا اچھا، ہاں ہاں، ٹھیک ہاں کہہ رہے ہو، ٹھیک، یہ چائنا اور انڈیا میں جو ہاں پچھلے کچھ ہاں دہائیوں میں چلا ہے. ٹھیک ٹھیک، ہاں سمجھ جی، گئی بات. اور کافی سارے گلف کنٹریز بھی ایسے ہیں جہاں پہ مرد بہت زیادہ ہیں، عورتیں بہت کم ہیں. ایون کہ اوکے پاکستان اوکے، میں بھی اس یہ ٹائم میری پھر لاسٹ 51% چیک تھی کوئی مرد ہیں. 10 ایئرس پہلے والی. ہاں، ٹھیک ہے، 51% مرد ہیں پاکستان میں، 49% عورتیں ہیں. یہ جو 4 شادی کے حق میں بات کرتے ہیں نا، ان کو پتہ نہیں ہے بالکل بھی. اچھا اچھا، ٹھیک پھر ہے، انہیں یہ بھی چلیں. بتانے کی ہاں ضرورت ہے. ہاں، ٹھیک ہے، یہ آئندہ اگر آپ سے کوئی بات کرے نا کہ 4 شادی، جی تو آپ سیدھا اس کے منہ پہ یہ ماریں. غالب، ٹھیک ہے. میں نے شادی سے پہلے ہی بہت کچھ ختم کر دینا ہے، یہ تو بڑا بہت دور کی بات ہے، چلیں اس سے ٹھیک ہے، پہلے ہی بڑا کچھ ختم ہے. ٹھیک ہے، آپ آتی رہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اور بہت اچھا ٹھیک لگا ہے، آپ سے بات کر کے. ٹھیک ہے، تو ٹھیک پھر ہے. آپ سے سیٹرڈے کو بات کریں گے. چلیں کس ٹھیک ہے، تھینک کس یو. ٹائم ہے سیٹرڈے کو، کس ٹائم اسٹریم ہے؟ سیم ٹائم میں ہوں گا سیٹرڈے کو، پاکستان کا ٹائم رات 10 بجے. ٹھیک ہے، تو اوکے آپ اس اوکے کے اوکے. حساب سے اپنے لیے کنورٹ کر لیں، اور یہ ٹائم ہی ہوگا جب اینڈ ہو رہا ہوگا، اس سے پہلے ہی ہو گیا ہوگا. ٹھیک ہے، میرے میاں تو بھی، میں نے آپ کو بتانا تھا، آپ کے بہت بڑے فین ہیں، اتنی آپ کی اسٹریم سنتے ہیں کہ سوتے جاگتے ہر جگہ جب میں انہیں دیکھوں اچھا. غالب کمار سن رہے ہوتے ہیں. چلیں، یہ تو مجھے تو پوری فیملی فینس کی مل گئی، تو مجھے تو بڑی خوشی ہو رہی ہے. چلیں، آج کے بڑے اچھے اینڈ نوٹ پہ اینڈ ہو رہا ہے. چلیں، تھینک یو ویری مچ. چلیں آئیے ٹھیک گا ہے، آپ. ٹھیک ہے، سیٹرڈے کو ضرور بات اوکے کریں گے. اوکے اوکے، تھینک یو، بائے. تھینک یو. لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.